सैयद नदीम सरवर करोड़ों लोगों के दिलों पर राज करने वाले बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता पाकिस्तानी नोहा खान हैं। उन्होंने ये मकाम कैसे हासिल किया, उनके इस मकाम के पीछे कौन सी वजूहात कार फरमा हैं, साल 2026 उनके लिए कैसा रहेगा और साल 2026 में कौन सी तब्दीलियां उनकी मुंतज़िर हैं, ये सब जानने के लिए ये वीडियो आखिर तक देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ल शानहू ने मोहम्मद व आले मोहम्मद के सदक़े सिर्फ़ इस जहान को खल्क़ नहीं फरमाया, बल्कि मोहम्मद व आले मोहम्मद की मोहब्बत और ज़िक्र को इबादत में शामिल फरमाया है। दुनिया में जहाँ जहाँ जो लोग ज़िक्र मोहम्मद व आले मोहम्मद करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ल शानहू ने उन्हें सितारों की तरह मुमताज़ मकाम अता फरमाया है, और उन्हीं सितारों में से एक रोशन और ताबनाक चांद सैयद नदीम सरवर हैं। इस वीडियो में हम इल्म नजूम, इल्म जफ़र और इल्मुल आदाद की रोशनी में जायज़ा लेंगे कि उन्होंने ये बुलंद मकाम कैसे हासिल किया, उन्हें ये मकाम हासिल होने के पीछे कौन सी वजूहात कार फरमा हैं, साल 2026 उनके लिए कैसा रहेगा और साल 2026 में कौन सी तब्दीलियां उनकी मुंतज़िर हैं। इससे पहले हम सैयद नदीम सरवर की शख्सियत और कारनामों को मुख्तसरन बयान करना ज़रूरी समझते हैं, ताकि आपको अंदाज़ा हो सके कि करोड़ों अरबों लोगों में से हमने सैयद नदीम सरवर का हारोस्कोप बनाने का फैसला क्यों किया। सैयद नदीम रज़ा सरवर, जो आम तौर पर नदीम सरवर के नाम से जाने जाते हैं, बैनुल अक़वामी सतह पर मशहूर एक पाकिस्तानी नोहा खान हैं, जिन्हें सफ़ीर अज़ा के लक़ब से भी पुकारा जाता है। वो 25 अक्टूबर 1960 ईस्वी को कराची के मोअज़्ज़िज़ सैयद घराने में पैदा हुए। उनके वालिद साहब का नाम सैयद इसरार हुसैन रिज़वी है। वो बचपन ही से अपनी वालदा मोहतरमा सैयदा नरगिस खातून के साथ मजालिस में जाया करते थे। वहीं से उनकी मजहबी तरबियत का आगाज़ हुआ। सैयद नदीम सरवर ने मैकेनिकल इंजीनियरिंग, कमर्शियल डिज़ाइनिंग, फ़ाइन आर्ट्स, इंटीरियर डिज़ाइनिंग में दुनियावी आला तालीम हासिल करने के साथ साथ जामियतुल मुंतज़िर से मजहबी तालीम भी हासिल की। नोहा खानी की तरबियत अपनी वालदा से हासिल की। सैयद नदीम सरवर न सिर्फ नोहा खानी बल्कि शायरी और कंपोजिंग में भी महारत रखते हैं। उन्होंने नोहा खानी का बाकायदा आगाज़ 1980 की दहाई से किया। उस दौर में नोहा खानी की बड़ी बड़ी नामवर शख्सियात मौजूद थीं, मगर उन्होंने अपनी जहानत और खुदादाद सलाहियतों को बरोकार लाते हुए उस दौर के उर्दू ज़बान के अंदाज़ नोहा खानी में एक तगय्युर बर्पा कर दिया। सैयद नदीम सरवर ने ठहर ठहर कर पढ़ने के बजाय तेज़ी से इंतहाई खूबसूरत अंदाज़ बयां में मंजर निगारी और बैन के साथ नोहा खानी की। यह 61 का ज़माना था। सन 1984 ईस्वी में उनके नोहा खानी के पहले ही वॉल्यूम ने बहुत मकबूलियत हासिल की। उसके बाद सन 1986 के एल्बम ने बेपनाह शोहरत हासिल की। उस एल्बम की बदौलत उनको नौजवान तबके में बुलंद मकाम हासिल हुआ। उसके बाद 1987 वो साल था जब उनकी शोहरत पाकिस्तान से बाहर फैलने लगी। सन 1990 ईस्वी में उनके एल्बम ने उन्हें बाकायदा बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता नोहा खानों की सफ़ में ला खड़ा किया। अब उनके नोहे सिर्फ अहले तशय्यो तक महदूद ना रहे, बल्कि अहले सुन्नत में भी मोहब्बत और शौक से सुने जाने लगे। उनकी कामयाबी का एक अहम दौर तब शुरू हुआ जब 1984 ईस्वी में पहली मर्तबा उनके नोहों की वीडियो कैसेट रिलीज हुई। उन्होंने ऑडियो कैसेट की तरह वीडियो में भी अपने मुनफरिद अंदाज से सुनने वालों के दिलों में नुमाया मकाम बनाया। सन 2007 ईस्वी में उन्होंने अपनी जिंदगी के दो और अहम कदम उठाए। पहला कदम, उन्होंने अंजुमन गुलजार हैदरी से रास्ते अलग कर लिए, और दूसरा, अपने बेटों अली शनावर और अली जी के साथ नोहा खानी का आगाज किया। यह साल उनके लिए बहुत ही खुशनसीब साल था। उनके बेटों ने पहले ही नोहे से बैनुल अक़वामी शोहरत हासिल कर ली, मगर यह शोहरत कुछ अधूरी सी थी। कोविड-19 के सबब जब दुनिया में इंटरनेट के इस्तेमाल और तरक्की में इजाफा हुआ और ज़्यादा तशहीर और फ़नी काम यूट्यूब चैनल्स और दीगर सोशल मीडिया के ज़रिए होने लगे, तब उन्होंने यहाँ भी अपनी दानिशमंदी का इस्तेमाल किया और इंटरनेट के ज़रिए अहल बैत अलैहिमुस्सलाम के पैगाम की तरवीज शुरू की। अल्लाह पाक ने यहाँ भी उनको बेइंतहा पज़ीराई अता फरमाई। अब दुनिया का कोई ऐसा मुल्क नहीं है जहाँ मुसलमान आबाद हों और वो उनको ना जानते हों या उनका नोहा ना सुना हो। नोहा खानी में अल्फाज को बरतने और बयान करने का जो हुनर उनके पास है, वो किसी के पास नहीं। यही वजह है कि वो जो पढ़ दें वो आम लोगों की ज़बान पर खुद ब खुद चढ़ जाता है।
ان کا انداز بیان ایسا ہے کہ اگر نوحے میں بوڑھا اور مجبور آدمی کچھ کہہ رہا ہے تو انداز بالکل اسی کے بولنے کے طریقے پر آ جائے گا۔ جوان بات کر رہا ہے تو انداز اسی طرح جوانوں والا ہو جائے گا۔ کوئی فخریہ انداز سے بات کر رہا ہے تو لہجے میں فخر آ جائے گا۔ کوئی جذبات میں بات کر رہا ہے تو نوحہ خوانی میں اسی طریقے سے جذباتی انداز میں بات کرتے ہیں۔ یہی وہ نوحہ خوانی کا کمال ہے جو صرف سید ندیم سرور پر آ کر ختم ہو جاتا ہے۔ انہوں نے نوحہ خوانی میں نہ صرف منقبت شامل کی بلکہ نعت، حمد، سلام، دعا، مناجات، رجز، ترانہ، غرض تقدیسی ادب کی ہر صنف کو نوحے کا لباس اوڑھا کر پیش کیا اور اس خوبصورت انداز سے پیش کیا کہ ہر نوحہ امر ہو گیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ ان کو اسی مقام تک پہنچانے میں کون کون سے عوامل کار فرما ہیں۔ علم نجوم کے مطابق ان کا برج عقرب ہے۔ اس کے حاکم سیارے پلوٹو اور مریخ ہیں۔ یہ دونوں سیارے عقرب کو گہری بصیرت، طاقت، جذبہ، تحقیق پسندی، رازوں کی کھوج اور غیر معمولی ارادے عطا کرتے ہیں۔ برج عقرب والے فطرتاً پرعزم، سنجیدہ، گہرائی میں اترنے والے اور مشکل ترین حالات میں بھی ثابت قدم ہوتے ہیں۔ برج عقرب والے اپنی گہری سوچ اور جذبات کو آرٹ اور فلم کی صورت میں پیش کر کے دنیا کو متاثر کرتے ہیں۔ پلوٹو اور مریخ کا ملاپ ایک مقناطیسی اورا پیدا کرتا ہے جو دیکھنے والوں کو متوجہ کر لیتا ہے۔ سید ندیم سرور کی کامیابی کے پیچھے سیاہ رنگ کی طاقت بھی کار فرما ہے۔ وہ عموماً سیاہ لباس زیب تن کرتے ہیں۔ عام لوگ سیاہ رنگ کو غم، اندھیرے یا اختتام سے جوڑتے ہیں، مگر علم نجوم میں سیاہ رنگ طاقت، تحفظ، گہرائی اور روحانی تبدیلی کی علامت ہے۔ علم جعفر کے مطابق ان کے نام کا پہلا حرف نون ہے جو ایک بادی حرف ہے۔ جن لوگوں کے نام کا پہلا حرف نون ہوتا ہے ان میں آرٹ کی بہترین صلاحیتیں ہوتی ہیں۔ وہ آزادی، انقلاب، تبدیلی، وسعت علم، جدت پسند اور دوستانہ مزاج رکھنے والے ہوتے ہیں۔ علم الاعداد کی روشنی میں اگر بات کریں تو سید ندیم سرور کی تاریخ پیدائش 25 ہے۔ 25 تاریخ کو پیدا ہونے والے افراد طاقتور، با اثر اور بلند حوصلہ رکھنے والے ہوتے ہیں۔ وہ لوگوں کو اپنی جانب متوجہ کرنے کی بہترین صلاحیت رکھتے ہیں اور قیادت کرنے کا گر اچھی طرح جانتے ہیں۔ 25 کا مفرد عدد 7 بنتا ہے جو روحانیت، تحقیق اور گہری سوچ سے منسوب ہے، جبکہ ان کے نام کا عدد 5 جو آزادی، تبدیلی اور سفر سے منسوب ہے۔ سید ندیم سرور کا لائف پاتھ نمبر 6 ہے جو ذمہ داری، محبت اور خدمت سے منسوب ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ سال 2026 ان کے لیے کیسا رہے گا، مگر چونکہ یہ ایک سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے اس لیے ہم صرف ان کی صحت، سفر اور کیریئر کے حوالے سے بات کریں گے۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں صحت کے حوالے سے۔ الحمدللہ اس سال ان کی صحت کے حوالے سے کوئی خاص مسئلہ نظر نہیں آ رہا، مگر سال کے آغاز میں گلے اور تھائرائیڈ گلینڈ کے مسائل پیش آ سکتے ہیں۔ چونکہ ان کی زندگی اب 60 پلس ہے اور وہ اپنے کام کو لے کر زیادہ مصروف رہتے ہیں تو اس لیے ان کو اپنی صحت کی طرف بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اپنے آرام کا خاص خیال رکھیں اور وقتاً فوقتاً اپنا میڈیکل چیک اپ کرواتے رہیں۔ جیسا کہ وہ کرکٹ، ٹیبل ٹینس اور بیڈمنٹن میں دلچسپی رکھتے ہیں اور کبھی کبھی کھیلتے بھی رہے ہیں، اس لیے اگر تھوڑا وقت کھیل کود میں بھی گزاریں تاکہ ذہنی سکون کے ساتھ ساتھ جسمانی تندرستی بھی بحال رہے۔ اگر سفر کے حوالے سے بات کریں تو سید ندیم سرور کے پاس 3 ملکوں پاکستان، آسٹریلیا اور برطانیہ کی شہریت ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک پروفیشنل نوحہ خوان ہیں، اس لیے اس سال بھی انہیں کئی ایک ممالک کے سفر کے مواقع ملیں گے، مگر فروری، مارچ اور اگست میں انہیں سفری معاملات میں بہت احتیاط کی ضرورت ہوگی۔ ان مہینوں میں حادثات یا دیگر پریشانیوں اور مسائل کا امکان دکھائی دیتا ہے۔ اگر سید ندیم سرور کے کیریئر کے حوالے سے بات کریں تو یہ سال ان کی شہرت اور کامیابی کو مزید 4 چاند لگائے گا۔ جنوری، فروری، مئی، جون اور نومبر سال 2026 کے وہ مہینے ہیں جب وہ اپنی بہت سی مشکلات پر قابو پا سکیں گے۔ اپریل اور مئی میں ان کی عزت اور شہرت میں مزید اضافہ ہوگا۔ ستمبر، اکتوبر اور نومبر میں وہ اپنی روح میں ایک نئی تازگی محسوس کریں گے۔ پیشہ ورانہ خود اعتمادی میں اضافہ ہوگا اور کئی ایک غیر معمولی فیصلے کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے جو آئندہ آنے والے سالوں میں بھرپور نتائج دیں گے۔ جون سے اکتوبر ان کے لیے سال کا وہ سنہری عرصہ ہوگا جس میں ان کی صلاحیتوں اور فن کی بے حد پذیرائی ہوگی اور ان کی شخصیت کا سحر تقویت اختیار کرے گا۔
سال 2026 میں ان کی روحانیت میں بھی اضافہ ہوگا اور وہ محمد و آل محمد کی خصوصی نظر کرم حاصل کر سکیں گے۔ سید ندیم سرور ایک شخص نہیں بلکہ وہ شخصیت ہیں جو ملت اسلام خصوصاً ملت تشیع کا ایک عظیم سرمایہ ہیں۔ اللہ پاک بحق محمد و آل محمد انہیں مزید کامیابیاں، خوشیاں، صحت اور سلامتی عطا فرمائے، آمین۔ والسلام علینا علی عباد اللہ الصالحین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔